बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम हमारे चैनल के प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा अमल बताने जा रहे हैं कि अगर मियाँ बीवी की आपस में ना बनती है, अगर एक शौहर की एक बीवी के साथ और एक बीवी की अपने शौहर के साथ नहीं बनती हो, तो इन दोनों में से कोई एक ये अमल कर ले तो इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से मियाँ बीवी की मोहब्बत ना ख़त्म होने वाली और लड़ाई झगड़े हमेशा के लिए मोहब्बत में तब्दील हो जाएंगे। आज का अमल आपको बता देते हैं, आप खुद आजमा कर देख ले, इंशाअल्लाह आपको बहुत काम आएगा। आज का अमल शुरू करने से पहले मैं मेरे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे भाइयों से ये गुजारिश करता हूँ कि आपने अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में मौजूद बेल नोटिफिकेशन भी ऑन करें, ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट्स बर वक्त मिलती रहे। अब आते हैं हम अपने आज के मौजू की तरफ। आज का ये जो अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये अमल एक ऐसा अमल है कि अगर बीवी घर की नाचाकी का बास बनती है, शौहर का ख्याल नहीं रखती और उसे मोहब्बत नहीं करती, हर वक्त लड़ाई झगड़े करती है, तो शौहर को चाहिए कि वो ये अमल करके पानी, जूस, दूध या शरबत पर बीवी को पिला दे। उसके पानी की पीने की देर होगी, उसकी बीवी उसी वक्त उसकी फरमाबरदार और मुरीद बन जाएगी। और अगर शौहर बीवी का ख्याल नहीं रखता तो बीवी यह अमल करे, इंशाअल्लाह इससे दोनों में ना ख़त्म होने वाली मोहब्बत शुरू हो जाएगी। अमल बताने से कबल आपको एक बात बताना बहुत ज़रूरी समझते हैं। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, हमारे घरों से, माहौल और मुआशरे से ये लड़ाई झगड़े कैसे ख़त्म हो, इस पर कई दिनों से बातचीत चल रही है। इन लड़ाई झगड़ों में एक बड़ा रोल मियाँ बीवी की लड़ाई झगड़ों का होता है। दोनों मिलकर एक घर बनाते हैं। अगर उनके पास के दरमियान में भी लड़ाई झगड़े हो जाए तो ऐसा होता है कि जैसे ये घर के बेआबाद होने की निशानियाँ होती है। मियाँ बीवी का ताल्लुक़ कोई कच्चा दागा तो नहीं, बल्कि ये एक बहुत बड़ा और गहरा रिश्ता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि और उन्होंने तुमसे पक्का अहद लिया है, इसीलिए कुरान मजीद ने बीवी को साथी कहा है। ये ज़िंदगी भर का साथ होता है। मियाँ और बीवी दोनों को समझदारी से काम लेना चाहिए और मोहब्बत और प्यार के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार कर शैतान को इसमें दखल अंदाजी का मौका ही नहीं दिया जाए। जब ईंटें जुड़ती हैं तो मकान बन जाते हैं, और जब दिल जुड़ते हैं तो घर आबाद होते हैं। ये जिम्मेदारी शौहर की भी होती है और बीवी की भी होती है कि दोनों एक दूसरे के साथ मोहब्बत और प्यार से काम लें। ये उसूल याद रखें कि जहाँ मोहब्बत मोटी होती है वहाँ ऐब पतले होते हैं, और जहाँ मोहब्बत पतली होती है वहाँ ऐब मोटे होते हैं। इसीलिए शरीयत ने निकाह के बाद मोहब्बत को अजर व सवाब का ज़रिया बनाया है। चुनांचा मियाँ बीवी आपस में जितनी मोहब्बत करेंगे, जितना प्यार करेंगे, उतना ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनसे राज़ी होंगे। एक हदीस मुबारका में आता है कि जब बीवी अपने खावंद को देखकर मुस्कुराती है और खावंद अपनी बीवी को देखकर मुस्कुराता है, तो अल्लाह ताला इन दोनों को देखकर मुस्कुराते हैं। सुभान अल्लाह, कितनी खूबसूरत बात है। अब यहाँ ये बात मियाँ और बीवी दोनों समझ ले कि शादी का मकसद क्या है। अल्लाह ताला की निशानियों में से ये है कि उसने तुमसे तुम्हारे लिए जोड़ा बनाया ताकि तुम सुकून हासिल कर सको, और तुम्हारे दरमियान मुद्दत और रहमत रख दी। बेशक इसमें निशानियां हैं अक्ल वालों के लिए। तो मालूम हुआ कि शादी का मकसद ये है कि सुकून हासिल हो। और जहां आप देखिए कि मियाँ बीवी की ज़िंदगी में सुकून नहीं, हर वक्त का झगड़ा और चिख है, हर वक्त जल कटी बातें एक दूसरे को करते रहते हैं, बहस मुबाहिसे में उलझते रहते हैं, समझ लें कि कहीं ना कहीं दाल में कुछ काला है। बीवी की तरफ से कोताही है या मियाँ की तरफ से कोताही है। और आम तौर पर हमारा तजर्बा यही है कि दोनों तरफ से कोताही ज़रूर होती है। इस सिलसिले में आज हम बीवी की साइड का तज़किरा करेंगे। कौन सी गलतियाँ और कोताहियाँ वो करती है जिसकी वजह से घर बर्बाद हो जाते हैं।
انشاءاللہ کل کی ویڈیو میں ہم خاوند کے بارے میں بھی تذکرہ کریں گے۔ یہاں آپ کو ایک بات بتانا بہت ضروری سمجھتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں شادی کا مقصد بتایا کہ تم اپنی بیوی سے سکون پاؤ۔ جو بھی اپنے خاوند کے لیے سکون کا سبب بنے گی وہ اپنے گھر میں ہنسی خوشی زندگی گزارے گی۔ اس لیے کہ گھر بسانا عورت کے اختیار میں ہوتا ہے۔ ہمارے بڑے کہا کرتے تھے کہ مرد اگر کسی لے کر گھر کو گرانا چاہے تو وہ نہیں گرا سکتا، عورت سوئی لے کر گھر کو گرانا چاہے تو مرد سے پہلے گرا لیتی ہے۔ اسی لیے عورت کو گھر والی کہا جاتا ہے۔ گھر کا بسانا عورت کے اوپر منحصر ہوتا ہے۔ خاوند سے محبت کا رشتہ مضبوط کرے۔ یاد رکھیے کہ خوبصورت تعلیم یافتہ اور مالدار بیوی کو بھی خاوند کی دل کا ملکہ بننے کے لیے سمجھداری سے کام کرنا پڑتا ہے۔ لہٰذا زندگی کے اس سفر میں ایک دوسرے کے ساتھ محبت کا رشتہ مضبوط کرے۔ بیوی کو چاہیے کہ وہ خاوند کو یقین دہانی کرائے۔ صرف محبت کا اظہار ضروری نہیں ہے، اس کو محسوس بھی کروائے کہ واقعی بیوی مجھ سے محبت کرتی ہے۔ خاوند کے سامنے سرد مہری دکھانا جھگڑے کی بنیاد ہوتی ہے۔ شیطان بھی کتنا مکار ہے کہ جب بیوی خاوند کے پاس ہوتی ہے تو اس پر عجیب شرم و حیا طاری کر دیتا ہے، اور جب محفل میں بیٹھی ہوتی ہے تو پھر ان کے سامنے کھل کھلا کر ہنس رہی ہوتی ہے۔ تو یہ ذہن میں رکھے کہ شریعت نے جہاں محبت کا اظہار کرنے کے لیے کہا وہاں محبت کا اظہار کرنا بھی ثواب ہوتا ہے۔ کئی جگہوں پر ہم نے جھگڑوں کی بنیاد ہی یہ دیکھی۔ خاوند پیار بھی کرتا ہے اور محبت بھی کرتا ہے، اظہار بھی کرتا ہے، اور بیوی اپنے اندر دل میں خوش بھی ہو رہی ہوتی ہے، لیکن اظہار ایسے کرتی ہے کہ جیسے اسے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا۔ اظہار ایسے کرتی ہے کہ جیسے مجھے اس کی کوئی ضرورت ہی نہیں۔ یہ اتنا بڑا بلنڈر ہے کہ اس سے بڑا بلنڈر عورت اپنی زندگی میں نہیں کر سکتی۔ محبت کا جواب ہمیشہ محبت سے دینا چاہیے۔ جب خاوند چاہتا ہے کہ بیوی محبت کا اظہار کرے تو بیوی کے لیے تو یہ سنہری موقع ہے۔ ایسی بات کہے، ایسے الفاظ کہے کہ خاوند کا دل باغ باغ ہو جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی محبت کا برملا اظہار۔ آپ ذرا سوچئے کہ ام المؤمنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی تھی، چنانچہ بات چیت کے دوران ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ، آپ مجھے مکھن اور کھجور کو ملا کر کھانے سے بھی زیادہ مرغوب ہو۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا مسکرائی اور فوراً جواب میں کہا، اے اللہ کے حبیب، آپ مجھے مکھن اور شہد کو ملا کر کھانے سے بھی زیادہ مرغوب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا پڑے اور فرمایا کہ عائشہ، تیرا جواب بہت بہتر ہے۔ دوستو، اب دیکھیے، خاوند نے جو بات کہی، بیوی نے ایک قدم آگے بڑھ کر بات کہی۔ خاوند سے محبت کا اظہار نہیں کریں گی تو کس کے ساتھ کریں گی؟ انسان کی فطرت ہے کہ جب وہ کسی سے محبت کرتا ہے تو محبت اظہار چاہتی ہے۔ یاد رکھیے، عشق اور مشق چھپے نہیں رہ سکتے، ہمیشہ اظہار مانگتے ہیں۔ جہاں بھی ہوں گے یہ اپنے آپ کو ظاہر کیے بغیر نہیں رہیں گے۔ اسی طرح بیوی جب خاوند سے محبت کرے تو یہ سوچنا کہ اگر میں محبت کا اظہار کر دوں گی تو خاوند کی نظر میں گر جاؤں گی، یہ بہت بڑی غلطی ہوتی ہے۔ کیسے ممکن ہے کہ ایک بندہ اپنے قول سے اور فعل سے محبت کا اظہار کر رہا ہو اور دوسرے بندے کی نظر میں اس کی قدر کم ہو رہی ہو؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ ہاں، جب خاوند چاہتا ہے کہ بیوی محبت کا اظہار کرے اور بیوی ایسے بن کر رہے کہ جیسے وہ تو بالکل ٹھنڈے برف والی دل کی مانند ہے، یہ عورت دراصل اپنا گھر برباد کرنے کی خود کوشش کرتی ہے۔ اب آتے ہیں عمل کی جانب۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، آج کا جو عمل ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے الائچی پر، پانی پر یا دودھ پر 100 بار یا قدوس یا سلام، پھر 33 بار سورہ کوثر، پھر 10 بار سورہ فاتحہ، اور شروع میں اور آخر میں آپ نے 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کر پانی پر دم کرنا ہے۔ اور یہ پانی آپ چاہے صبح کے وقت نوش فرمائے یا رات کے وقت، آپ اپنی بیوی یا شوہر کو پلا دیں۔ اس عمل کو کرنے کے بعد آپ دیکھیں کہ کیسے اللہ تبارک و تعالی اس عمل کی برکت سے
ان کے سخت دلوں کو نرم بنا دیتا ہے۔ آپ کو یہاں پر ایک بات بتاتا چلوں کہ اس عمل کو کرنے کے لیے اجازت کا لینا بہت ضروری ہے۔ اجازت لینے کے لیے آپ ہماری ویڈیو کے نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام لکھ دینا ہے۔ جیسے ہی آپ کو اجازت مل جائے گی پھر آپ اس عمل کو کریں۔ اجازت کے بغیر یہ عمل کوئی خاص فائدہ نہیں دیتا۔ اجازت لینے کے لیے نام لکھنا ضروری ہے تاکہ آپ کو روحانی طور پر مدد کی اجازت مل جائے۔ آخر میں ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ ہمارا چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں موجود گھنٹی کی علامت بھی دبا دیں تاکہ آپ کو مستقبل میں آنے والی ہماری مزید معلوماتی اور انفارمیٹیو اسلامک ویڈیوز کی اپڈیٹس بر وقت مل سکے۔ پھر ملاقات ہوگی آپ سے ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا گرد و نواح کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ